बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, उर्दू टीचर पर खुश आमदीद। आज हम हस्बे मामूल एक इंफॉर्मेटिव वीडियो लेकर आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर हाजिर हुए हैं। इस वीडियो में आज हम आपको बताएंगे कि माहिरीन इल्म नजूम के हिसाब से खुशकिस्मत बच्चे किन महीनों में पैदा होते हैं, यानी किन महीनों में पैदा होने वाले बच्चों के ख्वास क्या होते हैं। मगर इससे पहले कि हम अपनी वीडियो का आगाज करें, हम आपसे ये गुजारिश करेंगे कि आप बेल आइकॉन पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आप तक ये तमाम इंफॉर्मेटिव वीडियोस बाकायदगी से पहुंचती रहें। तो ख्वातीन व हज़रात, माहिरीन इल्म नजूम के तजर्बात व मुशाहिदात जो बच्चों की पैदाइश के सिलसिले में मंजर आम पर आए हैं, वो हम आज इस वीडियो में बयान करेंगे। ये आप बड़ा क्लियरली समझ लें कि ये तमाम तजर्बात और मुशाहिदात जो आज हम आप तक पहुंचा रहे हैं, ये सदियों की रिसर्च के बाद पब्लिक किए गए हैं। गो कि इनके मुस्तरद होने में किसी किस्म का कोई शक नहीं होना चाहिए, मगर इसके साथ साथ हैसियत मुसलमान हमारा ये ईमान भी होना चाहिए कि ये सब दिन, सब महीने, सारे साल अल्लाह ताला की तख्लीक करता है और अल्लाह ताला ही हम तमाम इंसानों के मुकद्दर और नसीब के खालिक हैं। बहरहाल हम आप तक ये मालूमात एक केस स्टडी के तौर पर जरूर पहुंचाना चाहेंगे और हम चाहेंगे कि आप अपनी फीडबैक से हमें जरूर आगाह कीजिए कि आप इस रिसर्च के बारे में क्या सोचते हैं। ख्वातीन व हज़रात, हम माहिरीन इल्म नजूम की ये सोच आप तक पहुंचा दें कि उनके ख्याल में जो बच्चा जनवरी के महीने में पैदा होगा, यानी साल के पहले महीने में पैदा होगा, वो बच्चा अक्लमंद, मामला फहम, हौसलामंद, हमदर्द, मुस्तकिल मिजाज, सखी और हुसूल इल्म में फोकस्ड रहेगा। यानी वो बच्चा मुसीबत में जल्द घबराने वाला नहीं होगा। इसके अलावा वो दूसरों के साथ हमदर्दी का सलूक करेगा और उसमें कंसिस्टेंसी की, यानी मुस्तकिल मिजाजी की क्वालिटी जरूर होगी जो किसी भी शोबे जिंदगी में कामयाबी के लिए अशद जरूरी है। इसके बाद माहिरीन इल्म नजूम साल के दूसरे महीने का जायजा लेते हुए कहते हैं कि जो बच्चा फरवरी में पैदा होगा वो ऑर्गेनाइज्ड, सलीका शुआर, आर्टिस्ट, जिंदा दिल, हंसमुख, सिनेमा थिएटर और खेल कूद तमाशे को पसंद करने वाला और मुनसिफ मिजाज मगर तन्हाई पसंद होगा। यानी माहिरीन के इन दावों का अगर इन टोटल जायजा लिया जाए तो आम तौर पर फरवरी में पैदा होने वाले बच्चे कुदरती तौर पर अपने अंदर एक आर्टिस्टिक टच लिए रखते हैं। उनको अल्लाह ताला की तरफ से वजदानी कुव्वतें, क्रिएटिव स्किल्स अता होती हैं और ये बात आप अच्छी तरह जानते हैं कि हर आर्टिस्ट तन्हाई पसंद भी होता है, यानी वो लोगों में घुलना मिलना ज्यादा पसंद नहीं करते हैं, वो बल्कि अपनी ही एक दुनिया बनाकर बैठे होते हैं और उसी दुनिया में चाहें तो वो पूरी जिंदगी भी गुजार सकते हैं। बढ़ते हैं साल के तीसरे महीने में जन्म लेने वाले बच्चों की तरफ, यानी वो बच्चे जो मार्च के महीने में पैदा होते हैं। माहिरीन का ख्याल है कि ऐसे तमाम बच्चे सखी, अपनी धुन के पक्के, दुनिया को घूम फिर कर देखने वाले और जमाना साज और जमाना शनास होते हैं। ऐसे बच्चे अक्सर मौसीकी के माहिर भी होते हैं। बढ़ते हैं साल के चौथे महीने की जानिब, यानी अप्रैल की तरफ। जो बच्चे अप्रैल में इस दुनिया में तशरीफ लाते हैं वो माहिरीन की राय में कुदरती तौर पर जोशीले, पुख्ता ख्यालात वाले, हाकिमाना शानो शौकत वाले, आली दिमाग और जिद्दत तराज यानी इनोवेटिव होते हैं, जमाने से आगे का सोचते हैं। इसके अलावा अगर अप्रैल के महीने में पैदा होने वाले बच्चे अगर बिजनेस में आ जाए तो ये कामयाब ताजिर साबित होते हैं, क्योंकि लोगों के साथ
بات کرنے کا ہنر اور انہیں اپنی بات منوانے کا سلیقہ ان بچوں کو خوب آتا ہے۔ اس کے بعد باری آتی ہے سال کے 5ویں مہینے یعنی مئی کی۔ خواتین و حضرات، ماہرین کا ماننا ہے کہ مئی کے مہینے میں جو بچہ پیدا ہوگا وہ تھوڑی کیوریوسٹی قدرتی طور پر اس کے مزاج میں رکھ دی جائے گی۔ وہ بچہ تلاش حق کا دلدادہ ہوگا۔ اگر یہ بائی پروفیشن کسی شعبے کو چننا چاہیں تو مئی کے مہینے میں پیدا ہونے والے بچے کو وکالت کا انتخاب کرنا چاہیے، کیونکہ یہ کسی بھی بات میں چھپے ہوئے نقطے تک فوری پہنچ جاتے ہیں، اپنی دھن کے پکے ہوتے ہیں، طبیعت زیادہ جوشیلی ہوتی ہے، اعلیٰ منتظم ہوتے ہیں، یعنی ایڈمنسٹریٹر بہت بہترین ہوتے ہیں۔ چنانچہ ان تمام لوگوں کے لیے وکالت کا شعبہ نہایت اچھا رہتا ہے۔ اگرچہ مئی کے مہینے میں پیدا ہونے والے بچوں میں ایک شاہانہ مزاج ضرور ہوتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان میں عفو کا مادہ یعنی معاف کرنے کی صلاحیت بہت زیادہ ہوتی ہے۔ اب آتے ہیں سال کے گرم ترین مہینے یعنی جون کی طرف۔ خواتین و حضرات، ماہرین اس مہینے میں پیدا ہونے والے بچوں کے بارے میں یہ رائے رکھتے ہیں کہ یہ بچے عموماً متزلزل خیالات یعنی کنفیوزڈ اسٹیٹ آف مائنڈ میں ہوتے ہیں، چالاک ہوتے ہیں، پرلے درجے کے سازشی ہوتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ معاملے کو سمجھنے والے اور دنیا کو گھوم پھر کر دیکھنے والے اور اپنی آنکھ سے پرکھنے والے ہوتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جولائی کے مہینے میں اس دنیا میں آنے والے بچے کے بارے میں ماہرین اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ جو بچہ اس ماہ میں پیدا ہوگا وہ آرام طلب، شوقین مزاج، موسیقی، محفل رقص و سرور کا دلدادہ اور فنون لطیفہ یعنی فائن آرٹس کو سمجھنے والا اور انٹیلیجنٹ ہوگا۔ جولائی کے بعد سال کے 8ویں مہینے اگست میں پیدا ہونے والے بچے عام طور پر زاہد، متقی، پرہیزگار، عالم، منصف مزاج، صاحب الرائے یعنی ہر بات میں اپنی ایک اوپینین رکھنے والے، ایماندار، مستقل مزاج، دلیر یعنی حق کی خاطر کھڑے ہونے والے اور دشمن سے بڑھ جانے والے بچے ہوتے ہیں۔ اس کے بعد ماہرین کا کہنا ہے کہ ستمبر کے مہینے میں پیدا ہونے والے بچے نہایت سمجھدار، دنیا کی اونچ نیچ سے واقف، بلا کے ذہین، تیز حافظے والے، تندرست مگر تھوڑے سے وہمی ضرور ہوں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو بچے اکتوبر کے مہینے میں اس دنیا میں آئیں گے وہ قدرتی طور پر لوئل یعنی وفادار ہوں گے، اپنے دوستوں کے ہمیشہ ہمدرد، مونس اور غمخوار ہوں گے، اور بعض اوقات یہ بچے اپنے دوستوں کے ساتھ محبت اور مروت کے رشتے کے سبب اپنا نقصان کر بیٹھتے ہیں۔ سال کے سیکنڈ لاسٹ مہینے یعنی نومبر کے مہینے میں پیدا ہونے والے بچوں کے بارے میں ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ پیدائشی طور پر صاف گو یعنی سچی بات منہ پر کرنے والے، صاف دل، کامیاب تاجر، اپنے رشتہ داروں سے عمدہ سلوک کرنے والے، شان و شوکت کے دلدادہ اور دوسروں پر احسان کرنے کے متمنی ہوں گے، یعنی ان کو اچھا لگتا ہے کہ اگر وہ کسی کی مدد کر سکیں، مدد کرنے کا جذبہ ان کے اندر فطری طور پر رکھ دیا جاتا ہے۔ اور سال کے سرد ترین اور آخری مہینے میں پیدا ہونے والے یعنی دسمبر کے مہینے میں دنیا میں آنے والے بچے پیدائشی طور پر ہی اس خصوصیت کے حامل ہوتے ہیں کہ جب وہ کوئی بات اپنے دل میں سوچ لیں تو اس کے پورا ہونے تک وہ چین سے نہیں بیٹھتے۔ اس کے ساتھ ساتھ دسمبر میں جو بچہ پیدا ہوگا خوش گفتاری یعنی گفتگو کرنے کا بہترین سلیقہ اس کو قدرت کی طرف سے ودیت ملے گا۔ اس کے علاوہ یہ بچے عموماً حوصلہ مند اور مستقل مزاج ہوتے ہیں، چنانچہ زندگی کے ہر میدان میں کامیابی ان کے قدم چومتی ہے۔ تو خواتین و حضرات، یہ تھی مہینوں کے اعتبار سے ماہرین علم نجوم کی نظر میں وہ بچے
جو مختلف مہینوں میں پیدا ہوتے ہیں اور مختلف کریکٹرسٹکس رکھتے ہیں، یعنی اپنی شخصیت میں مختلف کوالٹیز رکھتے ہیں۔ مگر یہاں اس ایک نقطے کی دوبارہ وضاحت کرتے جائیں کہ یہ تمام دن، مہینے، سال اللہ تعالیٰ کی تخلیق کرتا ہے۔ کوئی بھی دن منحوس نہیں ہوتا، کوئی بھی سال نحوست والا نہیں ہوتا۔ اسی طرح کسی خاص دن یا خاص مہینے میں پیدا ہونے والا بچہ ضروری نہیں کہ اپنے ساتھ خوش قسمتیوں اور خوش نصیبیوں کے پہاڑ لے کر پیدا ہو۔ ہمیں بحیثیت مسلمان صرف اور صرف اس بات پر یقین کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہی ہماری تقدیر کے خالق اور مالک ہیں، اور صرف دعا کے ذریعے ہی ہم اپنی نصیب کو بدل سکتے ہیں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو، یہ پیغام پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ اس سے متفق ہیں تو اسے زیادہ سے زیادہ لائک کریں اور شیئر کر کے دوسروں تک بھی پہنچائیں۔ آخر میں صرف ایک گزارش کہ آپ بیل آئیکن پر کلک کر کے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آپ تک ہماری ویڈیوز باقاعدگی سے پہنچتی رہیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔